السلام علیکم جی دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، یار افیت کے ساتھ ہوں گے۔ تو آج میں نے سوچا ولاگ بنایا جائے آپ لوگوں کے لیے، بہت عرصہ ہو چکا تھا کوئی ولاگ نہیں آیا ہمارا، تو آج میں نے کہا کہ بہت سے دنوں بعد ولاگ بنایا جائے۔ تو چلتے ہیں، فی الحال گراؤنڈ میں جا رہا ہوں، لڑکے بھی ساتھ جا رہے ہیں، تو گراؤنڈ سے ہو کے آتے ہیں، پھر کچھ اور بھی دلچسپ سے چیزیں کریں گے، آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو چلیے چلتے ہیں گراؤنڈ کی طرف۔ تو بھائی جی، ہم گراؤنڈ چ آ گئے ہیں، چیک کرو وام، یہ دین محمد ہے جڑا مخالف ساڑے کھیڑنا، یہ سہیل گوندل آ، یہ بھی ساڑے مخالف آ جی، کرسی آ ایک منٹ ایک منٹ، یہ مخالف آ، ادھر ادھر گل کر، کیمرے ہی گل کر، اج نہ ڈبیا نا خصوصی کنا ہے جڑا ہے کہ رمضان اچھا اچھا نہیں میں ڈبیا پر لگسن بال خصوصا ڈیلی دسو کے ہونا کل تو آ رہا سیں تے اج وی آ سیں ٹھیک ہے بھائی پتہ لے جے اج ریکارڈڈ ہوسی نا اج ریکارڈڈ ہوسی اج سارا میچ ریکارڈڈ ہوسی جی اج سارا میچ ریکارڈڈ ہوسی جی اس کیمرے کا پتہ لے جے سی کون جتیا تے کون آ رہا ٹھیک ہے سسانہ جڑے رہے ہن تھوڑی دیر بعد میچ سٹارٹ کرسا ٹھیک ہے دین محمد ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے دین محمد ائی جا کے چاہیے اے جی بھائی جی سائیکل لبھی گراؤنڈ آئے تو سو تھوڑی سائیکل چلائی ہے چیک کریے وام سم پیچھا تک وہ کھلتی ہی ساری میں سوچا تھوڑی سائیکل چلائیے بچپن ہی یاد تازہ کریے تو سائیکل تھوڑی چلانے پہ تو آوازاں مارنے پہ جی اچھو پوچھو تم سائیکل کھلانے ہاں تو جلنے ہاں میں اچھا دار اے سائیکل کھلائی سٹی اے سا جلے ہاں جی میچ سٹارٹ ہونا اے مخالف ٹیم ہے ساری اے ساری ٹیم ہے چلو جی سٹارٹ کرو جی آئی پتہ لگ گیا سی کدھر بھی ہنسا ہونا کھانا پیا چھوڑنا ہی نہیں پیا، پتہ نہیں کتنی پلیٹ ہے، کتنی پلیٹ ہے، چوتھی پلیٹ ہے پائی اس نے۔